बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, हम कायदे आज़म और से मुतल्लक़ जो है वो बात कर रहे थे कि नज़रिया पाकिस्तान के हवाले से उनके क्या तअस्सुरात थे, क्या तसव्वुरात थे। तो उसमें जब पाकिस्तान बन गया तो ज़ाहिर बात है अब पाकिस्तान का जो है वो आइन बनना था, कानून बनना था, और ये बात जो है वो कायदे आज़म से ही पूछी जाती थी कि वो आइन और कानून जो है वो किस तरह का होगा। तो उस सिलसिले में जो है वो कायदे आज़म का मौक़िफ़ जो है वो वाज़ेह था। एक तो वो ये कहते थे कि ये जो दस्तूर साज़ असम्बली है पाकिस्तान की, उसने बनाना है, उससे पहले जो है वो मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि ये कैसा होगा आइन। दूसरा वो ये कहते थे कि मैं नहीं समझता कि ये आइन जो है वो शरीयत के अलावा कुछ होगा, क्योंकि यहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है और इसी मुतालबे पर जो है वो पाकिस्तान बनाया गया था। और जब उनसे ये पूछा जाता था कि ये जो है वो थियोक्रेसी होगी या मज़हबी लोगों की हुकूमत होगी, तो वो इसके बारे में फिर ये उन्होंने कहा कि आप इस्लाम के जो निज़ाम सियासत है उसको नहीं जानते। ये थियोक्रेसी जो है ये यूरोप का मसला है, या मज़हबी या कलीसा की हुक्मरानी जो है ये यूरोप का मसला था, इस्लाम का जो है ये मसला नहीं है। तो वो इस सिलसिले में जो है एक वाज़ेह मौक़िफ़ रखते थे। अलबत्ता उसके तफसीली आइन के तफसीली जो है वो खद्दो खाल जो हैं वो क्या होंगे, ये ज़ाहिर बात है ये तय होना था। ये तय करना जो है वो इतना आसान नहीं था। दूसरी जो चीज़ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिसे बहुत अहमियत आइन के हवाले से देते थे वो अक़लियतों के हकूक़ थे, क्योंकि मुसलमान ख़ुद जो हैं वो एक अक़लियत की हैसियत से एक जंग लड़कर जो है उन्होंने आज़ादी हासिल की थी। तो इस हवाले से जो तहरीक पाकिस्तान है उसका भी ये तकाज़ा था, और ख़ुद कायद-ए-आज़म जो है वो इसके बारे में हसास थे कि अक़लियतों को जो है वो पूरा और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ जो है वो दिया जाएगा। तीसरी बात ये थी कि कायद-ए-आज़म जो है इसे तकाबली हवाले से भी देखते थे। ज़ाहिर बात है पाकिस्तान के साथ जो है वो भारत भी आज़ाद, पूरा हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था, 2 मुल्क बने पाकिस्तान और भारत। तो भारत का भी जो है वो आइन बनना था, भारत में भी एक नई जो है वो एक नई ज़िंदगी जो है वो शुरू होनी थी। तो एक दफ़ा जब एक बरतानवी सहाफ़ी ने पूछा कायद-ए-आज़म से कि क्या पाकिस्तान में जो है वो मौलवियों की हुकूमत होगी, तो कायद-ए-आज़म ने जो है वो बर्जस्ता जवाब दिया कि उस हुकूमत के बारे में क्या ख़्याल है जो हिंदुस्तान में पंडित चलाएँगे। नेहरू जो है उनका पूरा नाम जो है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू था, जो एक मज़हबी निस्बत थी। महात्मा गांधी तो एक मुकम्मल तौर पर जो है वो मज़हबी निस्बत थी। महात्मा जो है वो एक मज़हबी अलामत थी, मज़हबी सिंबल था। तो ये उनकी शुरुआत जो है वो उन लोगों से जो हुई जो मज़हबी अलामात थे वहाँ की। तो कायद-ए-आज़म ने ये तंज़न कहा कि अगर वो पंडित होकर और महात्मा होकर जो है वो सेकुलर रह सकते हैं और वो जो है वो मज़हब से बालातर होकर रह सकते हैं, तो पाकिस्तान जो है वो क्यों नहीं रह सकता। तो कायद-ए-आज़म की ये जो बात है आगे पाकिस्तान का जो है एक किस्म का सियासी विरसा बन गई। आज तक जो है पाकिस्तान में कोई मज़हबी जमात जो है वो बरसरे इक़्तिदार नहीं आई, ना ही आज तक कोई मज़हबी जो कह लें कि शख्सियत जो है वो सरबराह ममलिकत बन सकी। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम भारत की तरफ देखें तो बीजेपी जो है वो एक सिर्फ मज़हबी नहीं, एक जुनूनी मज़हबी जमात है, और वो एक अरसे तक जो है वो उस पर भारत पर जो है वो हुकूमत कर रही है, और पूरे मैंडेट के साथ जो है वो हुकूमत कर रही है। ये भी नहीं है कि उसने कोई कह लें कि मार्शल लॉ लगा कर जो है वो हुकूमत की है, लोगों ने मतलब उसे वोट दिया है। तो मज़हबी जुनूनियत जो है वो पाकिस्तान की बजाय कायद-ए-आज़म का भी मतलब यही इसी तरफ जो है वो इशारा था, वो भारत में या हिंदुस्तान में जो है वो ज़्यादा है। तो ये इस तरह से जो है वो कायद-ए-आज़म ने अपने कह लें कि जो नुक्ता नज़र पाकिस्तान से मुतल्लक़ जो है वो आगे पाकिस्तान ने जिस तरह का बनना था वो कायद-ए-आज़म उस सिलसिले में जो है वो वाज़ेह थे। उसमें बहरहाल कमी बेशी का जो है वो इम्कान था, और वो हुआ भी, और आसान नहीं था जो है वो कानून बनाना जिसमें मज़हब को भी जो है वो देखा जाए, और फिर जो जदीद सियासत है उसको भी साथ मिलाकर दोनों को, मज़हब को, जदीद सियासत जो है वो असल में मज़हब की मुदाखलत के ख़िलाफ़ है। लेकिन हिंदुस्तान का जो है, हिंदुस्तान के मुसलमानों का जो है वो अपना एक एक्सपीरियंस था। उन्होंने जदीद तालीम को उस वक़्त कबूल किया
جب اس میں مذہب کا پیوند لگا. انہوں نے سیاست کو اس وقت قبول کیا جب سیاست جداگانہ انتخاب کے نتیجے میں سیاست مکمل طور پر ان کے اپنی تھی, کسی کے ساتھ جو ہے وہ اشتراک نہیں تھا. تو لیکن بہرحال اسے ایک مشکل تھا. تو قائد اعظم کے یہ جو ہے وہ تصورات تھے نظریہ پاکستان یا تصور پاکستان, اور آگے جو ہے وہ آئین پاکستان کے حوالے سے. اس کے بعد آخری ہمارا ایک چھوٹا سا سبق رہ جاتا ہے کہ نظریہ پاکستان جو ہے وہ اس کے خد و خال جو ہیں وہ کیا تھے, کیا چیزیں جو ہیں وہ بنیادی تھیں نظریہ پاکستان میں, یعنی جس کے لیے تحریک پاکستان چلتی رہی. اب آگے پاکستان بننے کے بعد جو ہے وہ کیسے کنورٹ ہوگی, وہ کیسے آگے آنی تھی, وہ کیا جو ہے وہ تقاضے تھے. اس میں سب سے پہلی بات ضروری, اہم, بنیادی دو قومی نظریہ تھا کہ جہاں بھی رہیں گے, جیسے بھی رہیں گے, تو ہماری اپنی پہچان کو جو ہے وہ نہیں بھولیں گے کہ ہماری پہچان ہے اور اس کے پیچھے ہماری تاریخ ہے اور ہمارا مذہب. یہ ایک مطلب بنیادی چیز تھی. دوسری چیز جو ہے وہ اسلام کے سیاسی غلبے کا تصور تھا کہ اسلام میں جو ہے وہ سیاست مذہب سے جو ہے وہ الگ نہیں ہے. اسی لیے جتنے پاکستان کے جو ہے وہ بعد میں دساتیر بنے, اس میں جو ہے وہ جسے ہم کہتے ہیں اسلامی دفعات جو ہیں وہ موجود رہیں. اس کے بعد مسلم امہ کا تصور جو ہے یہ نظریہ پاکستان کا جو ہے ایک بنیادی جز ہے. مسلم امہ جو ہے وہ ہندوستان کے مسلمانوں نے تحریک خلافت جو ہے وہ مسلم امہ کے جذبے کے تحت جو ہے وہ چلائی. اس کے بعد جب پاکستان بنا تو قائد اعظم کی ہدایات کے مطابق جو ہے وہ پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا, کیونکہ قائد اعظم اور پاکستان کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل نے جو ہے وہ ناجائز قبضہ کر رکھا ہے فلسطین کی جو آبادیاں ان پر. تو یہ ایک خالصتاً جو ہے وہ مسلم امہ کا تصور ہے, مسلم امہ سے یکجہتی کا جو ہے وہ مظہر ہے. تو اس میں مطلب یہ کوئی اس میں کوئی مفاد نہیں ہے, بلکہ الٹا مفادات کو چھوڑنا ہے. یعنی اگر اسرائیل کو جو ہے وہ تسلیم کرنے کے بے پناہ معاشی مفادات ہیں, معاشی فوائد ہیں, لیکن پاکستان نے جو ہے اسے نظر انداز کیا ہوا ہے. اس کی ایک قسم کے سے جو ہے وہ قربانی دی ہوئی ہے کہ جب تک جو ہے وہ فلسطین کے مسلمانوں کا جو ہے وہ حق انہیں واپس نہیں مل جاتا, ہم اسرائیل کو جو ہے وہ تسلیم نہیں کر سکتے. تو یہ پاکستان کی جو ہے ایک بہت بڑی جو ہے وہ قربانی ہے. تو یہ مسلم امہ کا تصور مطلب چاہے اس میں کچھ مسائل ہوں, کمزور بھی ہو, لیکن پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ بہت مضبوط ہے. اس کے علاوہ مذہبی اقلیتیں جو ہیں یہ بڑی اہم ہے نظریہ پاکستان کے حوالے سے, اور جو مسلمانوں کا روایتی دور ہے اس سے جو ہے وہ مختلف ہیں. اس کا تصور مسلمانوں کے روایتی دور میں جو غیر مسلم ہوتے تھے اسلامی یا مسلم سلطنت میں, ان کا جو حیثیت ہے وہ ذمیوں کی ہوتی تھی. اس کے پھر پورے جو ہے وہ کہہ لیں کہ فقہی مسائل ہیں, ساری تفاصیل جو ہیں وہ کتب میں موجود ہیں, شریعت میں موجود ہیں. لیکن پاکستان میں اس طرح کا انہیں اسٹیٹس ذمیوں کا نہیں ہو سکتا تھا, کیونکہ پاکستان جو ہے وہ ایک اس میں ایک ماڈرن پولیٹکس جو جدید سیاست ہے اس میں چلنی تھی, جمہوریت جو ہے اس میں چلنی تھی. اسی طرح جمہوریت جو ہے یہ بھی پاکستان جو ہے وہ جمہوریت کی بنا پر ہی جو ہے وہ معرض وجود میں آیا تھا. اسی طرح جمہوری نظام اور جدید سیاسی نظام جو ہے یہ بھی یہاں رہنا تھا, یہ بھی ضروری چیز ایک نظریہ پاکستان میں رہنی تھی. علماء کی سیاست, علماء جو ہے وہ گو ایک بڑی تعداد جمعیت علماء ہند اور کانگریس کے تحت انہوں نے پاکستان کی مخالفت کی, لیکن علماء کا دوسرا پہلو یہ تھا کہ تمام دنیا کے جو مسلمان ہیں وہ اپنے مذہبی مسائل کے لیے, اپنی جو شرعی ضروریات ہیں ان کے لیے جو ہے وہ علماء سے رجوع کرتے ہیں, علماء کو جو ہے وہ اتھارٹی مانتے ہیں. اس وجہ سے جو ہے ان کی اہمیت تھی, اور علماء کی اہمیت جو ہے یہ مطلب ایک نظریہ پاکستان کا حصہ ہے کہ جو بھی ان کی جو ہے وہ کہہ لیں کہ دائرہ کار ہے اس میں ان کو پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے. شریعت کے حوالے سے جو ہے یہ اہم بات تھی. اس کے علاوہ جو ہے وہ جدید تعلیمی اور سیاسی نظام یہ اہم تھا نظریہ پاکستان کے. اور آخر میں اور جو کہ برابر اہمیت کا حامل ہے قرآن و سنت کے
اصول اور قرآن و سنت کی بالادستی اور قوانین جو ہے ان کو قرآن و سنت کے مطابق ڈالنا، یہ نظریہ پاکستان کا جو ہے، کیونکہ تحریک پاکستان جو ہے وہ اس میں یہی روح جو ہے وہ کار فرما تھی. یہی چیز مسلمانوں کا مذہب جو ہے وہی خطرے میں تھا جب سے انگریز جو ہے وہ آ گئے تھے. قائد اعظم نے یہی کہا تھا کہ ہم وہ جو 1300 سال پہلے کے اصول ہیں ان کو ہم رائج کر کے دکھائیں گے. قرآن کے جو اصول ہیں ان کی ایک تجربہ گاہ جو ہے وہ بنائیں گے پاکستان کو. تو یہ نظریہ پاکستان کا جو ہے وہ ایک بنیادی اصول تھا. تو آج کی گفتگو یہیں تک ہے. اگلے لیکچر میں جو ہے وہ اس سے اگلے پاکستان کے جو ابتدائی مسائل ہیں ان کے بارے میں بات ہوگی. بہت شکریہ.